www.attableeg.com The Reviver of Iman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وسلموا مع الصادقين بزرگان محترم انسان کے حق میں سب سے اہم اور بابرکت ہے ایمان اگر ایمان نصیب ہو جائے آدمی کو اور اس پر بقا نصیب ہمیشہ رہنا تو اس سے بڑھ کر شرف اور خوبی کی کوئی بات نہیں ہے ایمان کا مادہ ہی امن ہے میرا ایمان کی لگائی دیتا ہے اس بات کی کہ آدمی کو ہم نے سلامتی نصیب ہوگی آدم گڑھ میں ایک مرتبہ شندی ڈگری بنائی گئی اس میں ہندوستان کے مشاہر اور اکابر کو دعوت دی گئی ہے میرے حضرات کو ہمارے حضرت حکیم الاسلام نے بلندا مقدم کو بھی اس میں بلایا گیا اور جتنے بڑے حضرات تھے ان کو عنوان دیا گیا کہ فنا فنا عنوان پر بات کرنی حضرت حکیم الاسلام اور قاضی محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو یہ عنوان دیا گیا کہ آپ کو گفتگو کرنی ہے اس بات پر کہ اسلام نے دنیا کو امن سلامتی کا پیغام دیا اسلام نے دنیا کو امن سلامتی کا پیغام دیا جیسے دیا ہے حضرت نے بیٹھنے کے بعد ارشاد فرمایا کہ امن کا لفظ وہ ایمان کے اندر خود موجود ہے اور سلامتی اسلام کے اندر موجود ہے تو امن سلامتی ایمان اور اسلام کے لفظ سے اور نام سے خود نمایاں اور واضح روشن ہے پھر فرمایا کہ عنوان ناتمام ہے جو ہیڈنگ دیا ہے تقریر کے لیے عنوان جو ناتمام ہے مکمل نہیں ہے اور یہ ارشاد فرمایا کہ اسلام نے دنیا کو امن سلامتی کا صرف پیغام نہیں دیا بلکہ مکمل پروگرام دیا تو ظاہر بات ہے کہ اگر صرف پیغام دیا جائے پروگرام نہیں دیا جائے تو پریشانی ہوگی مثلاً ہم آپ کو دعوت دیں کہ آپ فلاں مہینے آپ جو ہے ترکیب سے تشریف نہ آئے اور عنوان قائم کر دیں کوئی جلسے کا مگر پروگرام نہ بتلایا تو آپ کو تشویش ہوگی کہ کس مہینے میں کس ہفتے میں کس دن میں تو یہ فکری بات ہے کہ انسان پیغام بھی چاہتا ہے پروگرام بھی چاہتا ہے تو شریعت اسلام نے دنیا کو امن سلامتی کا پیغام نہیں دیا بلکہ مکمل پروگرام بھی دیا ہے کہ اس میں سارا نظام آ جاتا ہے تو ایمان سے اس عالم میں امن سلامتی وابستہ ہے اور اس عالم میں بھی امن سلامتی وابستہ ہے اسلام میں بھی یہی سلامتی کی شان موجود ہے اس عالم کے حق میں بھی اور اس عالم کے حق میں بھی تو دین میں سب سے بڑی بنیادی چیز ایمان ہے یہ جو آج گشتوں کا دن ہے جس میں محنت کی جاتی ہے اس بات کی کہ لوگ جمع ہوں کچھ ایمان یقین کی بات ہو تو چھ نمبر جس پر حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بحث فرمائی اور منشا ان کا یہ تھا مقصد یہ تھا کہ چھ نمبروں پر مشق کی وجہ سے پوری زندگی میں دینی فضا اور دینی کیفیت پیدا ہو جائے اور 100% دین اسلام کی زندگی انسان کی زندگی میں آ جائے اس میں بنیادی چیز ہے کلمہ اللہ کی توحید کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا یقین
یہ حقیقت ہے کہ جب تک آدمی کا عقیدہ کسی بات پر پختہ نہیں ہوتا، مضبوط نہیں ہوتا، کسی عقیدے پہ جمتا نہیں ہے، اس کے تقاضوں پر عمل دشوار ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں مشہور انسانوں کو اور خاص طور سے اس زمانے کے عرب انسانوں کو جو بہت ہی غریب گزری حالت میں صرف معمولی معمولی بات پر برسوں لڑائی ہوتی، ایک جنگ ہوئی تھی جنگ بواس، 120 سال تک وہ جنگ ہوئی اور بنیاد اس کی صرف یہ بنی کہ ایک آدمی نے ایک شخص کی اونٹنی کا دودھ دو لیا بغیر اجازت، بغیر اس سے پوچھے. جس کی اونٹنی تھی اس نے دوسرے شخص کی اونٹنی کے تھن کو کاٹ دیا اور آپس میں پھر پھیلی گتھم گتھا، کہتے باٹم باٹ، وہ گتھم گتھا کی شکل ہوئی اور سلسلہ یہاں تک بڑھا کہ 120 سال تک یہ جنگ رہی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے شیر و شکر ہوئے اور دل ان کے آپس میں مل گئے. اور اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ بہت سے متکبرین دنیا سے رخصت ہو گئے جو آپ کی دعوت کے حق میں مزید ثابت ہوتے، سجد راہ ہے نہ رکاوٹ بنتے. اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے اس کے سارے معاملات میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا عقیدہ ان کے ذہنوں میں راخذ کیا اور یہ بات جمع کی کہ ساری کائنات کا نظام اور ساری کائنات کے معاملات حضرت حق ہی کے کرنے سے وابستہ. چنانچہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث قدسی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے انس و جن، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، جنکم و انسکم، کہ تمہارے اولین آخرین پہلے کے لوگ، بعد والے لوگ، جنات، انسان سب جمع ہو جائیں اور اس بات کی کوشش کریں کہ تمہیں کسی شے کا نفع پہنچائے، فائدہ پہنچائے، اور حق تعالیٰ نے فائدہ نہیں لکھا ہے تو ناممکن ہے کہ وہ گنگا برابر بھی فائدہ پہنچا سکے. یہ ساری مخلوق اگر جمع ہو کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، ضرر پہنچانا چاہے، اور حق تعالیٰ نے نقصان اور ضرر لکھا نہیں ہے تو ذرا برابر ضرور نقصان نہیں پہنچا سکتا. اسی لیے حدیث میں فرمایا گیا انا مالک الملوک وملک القلوب، کہ میں سلاطین کا مالک ہوں اور دلوں کا مالک. ابن ابی دنیا کی ایک روایت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ اگر تمہیں حاکموں سے تکلیف پہنچے تو حکام کو برا بلا کہنے میں مشغول مت ہو، بلکہ میری ذات سے تعلق پیدا کرو، میرا اتباع کرو، میں خود حاکموں کے دل کو نرم کر دوں گا. اس لیے کہ حق تعالیٰ جب ناراض ہوتے ہیں تو سخت قسم کے حکام کو مسلط فرماتے ہیں اور سارے احکام و سارے آرڈر جو ہیں وہ حضرت حقی سے متعلق ہیں. یہ تو اس عالم میں اللہ نے پردہ ڈال رکھا ہے کہ جس کے نتیجے میں آدمی کی آزمائش ہے اور امتحان ہے کہ اسی پردے پہ رہتا ہے یا حقیقت پہ پہنچتا ہے. جیسے آپ ایک کانچ میں اس کا کمرہ بنائیں اور کانچ کے اس لمبے کمرے میں چڑیا چھوڑ دیں پرندہ، اور اس کے اطراف میں مختلف قسم کی گلاس لگا دیں، نیلو پری رنگ کا، بلو رنگ کا، اودے رنگ کا، گلابی رنگ کا، نیلو رنگ کا، پیلا، اور ظاہر بات ہے کہ وہ اندر کی چڑیا جب اڑے گی یا نیچے آئے گی تو اس کی پرچھائیاں پڑے گی، عکس پڑے گا، فوکس پڑے گا اس کا، اور تمام کانچوں پر اس کا اثر جائے. اب ایک آدمی اس چڑے کو یا چڑیا کو پکڑنا چاہتا ہے، اس کی شکل یہ اختیار کرتا ہے کہ جہاں جہاں اس کی پرچھائیاں اس پر ہاتھ مارتا ہے، ظاہر بات اس کے ہاتھ میں آئے گا کیا. جیسے کوئی آدمی جا رہا ہو اس کا سایہ پڑا ہوا ہو، اب کوئی شخص سایہ کو پکڑنا چاہتا ہے تو یہ حماقت کی بات سے اثر نہیں آئے. ہاں اصل چڑیا اور چڑیا کو پکڑ لے تو سایہ خود آ جائے گا. تو دنیا کے سارے معاملات و نظام حضرت حق امر اور حکم سے متعلق ہے. جس نے اس سے تعلق قائم کیا تو اس اصل کے تعلق کی وجہ سے بات کے سارے مرحلے اس کے لیے آسان ہو جائے. یہی وہ فلسفہ تھا جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کو سمجھایا. بلقیس یمن کی بڑی با عظمت اور با حیثیت عورت تھی، اور اس کی فطرت اور شوکت تھی، بڑی شان کی، بہت آن بان کی حکومت تھی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے دعوت دی. جب دعوت نامہ لے کر حضور پہنچا ہے تو شیخ مہائمی لکھتے ہیں کہ ایک مکان تھا جس میں وہ رہتی تھی اور اس کے سوراخ سے وہ داخل ہوا حضور، اور جا کر سلیمان علیہ السلام کا خط اس کے سینے پہ ڈال دیا. اب بیدار ہوئی تو وہ دیکھتی خط ہے تو بڑا کارکن ہوا،
اور ادب سکھلایا تو سلیمان علیہ السلام نے کہ فالق الیہم ثم تولوا، اس کا القا کرو پھر ذرا ہٹ جاؤ تاکہ وہ آپس میں مشورہ کریں، سوچیں غور کریں، تو جانور کو بھی شعور تھا اور شعور ہو جاتی. خیر سب کو جمع کیا، اس کے بعد یہ بات طے پائے مشورے میں کہ ہدیہ بھیجا جائے حضرت سلیمان علیہ السلام. وہ آزمائش کی، جب وہ ہدیہ پہنچا ہے تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اسے رد کر دیا، لوٹا دیا، فرمایا بلن تم میں ہدی جیسے تم تفرحون، کہ اس ہدی سے تم خوش ہو. بہر نتیجہ یہ ہوا کہ پھر اخیر میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بلقیس پہنچی. جب بلقیس پہنچی تو نظام ایسا بنایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی پہ تشریف فرما ہوئے، سامنے سے دروازہ تھا، گیٹ تھا جس سے وہ آئے، اور درمیان میں اور بیچ میں حوض تھا پانی کا، اس پر گلاس اور کانچ لگا دیے گئے تھے خاص شان کے، اور ایسے لگائے تھے کہ یہ تمیز نہیں ہو سکتی تھی کہ یہ گلاس کانچ ہے یا ایک پانی موجود ہے. بلقیس جب آئی حضرت سلیمان علیہ السلام کے قریب، دعوت دی انہوں نے اپنے قریب بلائے بلایا، تو اس نے دیکھا کہ درمیان میں پانی ہے، حالانکہ اوپر کانچ لگا دیے تھے، اس پہ چلنا سہل تھا اور آسان تھا، مگر وہ سمجھے اسے پانی، اور اس نے اپنے پائے سے اٹھائے، اور پائے سے اٹھا کے اس انداز سے پیر رکھا جس سے واضح ہوتا تھا کہ وہ اسے پانی سمجھ رہی ہے. اب پاؤں جو رکھا تو بجائے پانی کے گلاس پر کانچ کو جو لگا دیا گیا، شرمندگی ہوئی. مگر محققین کا خیال یہ ہے کہ سلیمان علیہ السلام تنبیہ کرنا چاہتے تھے اس کو، اس لیے کہ سورت پرست تھی، وہ سورت کی پرستش کرتی تھی، اور تنبیہ یہ کرنا چاہتے تھے کہ پانی تو نیچے ہے اور گلاس اس کے اوپر ہے، اس گلاس و کانچ کے اندر پانی کی پرچھائیاں ہیں، اس کا عکس و خوف ہے، اور تم یہ سمجھ رہے ہو کہ وہی پانی، حالانکہ وہ کانچ ہے، تو کانچ میں پانی کی پرچھائی ہے جس سے تمہیں شبہ ہو گیا کہ وہ پانی ہے، حالانکہ پانی نہیں ہے، وہ کانچ ہے. اور وہ سورج پرست تھی تو اس کو یہ بتایا گیا کہ سورج کی عظمتوں کی وجہ سے اور سن کی عظمتوں کی وجہ سے، بڑائی کی وجہ سے، تو اس کو قابل عبادت سمجھتے ہو، حالانکہ خدا کی بڑائی کا پرتوا اس پر ہے، وہ حقیقت بڑا اور معبود نہیں ہے. تو جس طرح یہاں تمہیں دھوکہ ہوا اپنی نظر کے بعد میں، وہ فکر و نظر کے دھوکے کا اثر یہ ہوا کہ قدم غلط انداز سے اٹھا، ٹھیک اسی طریقے سے اس معاملے میں بھی تمہارے عقیدے کا مسئلہ غلط ہے کہ وہ اس شان کے ساتھ تم اس سے معاملہ کرتے ہوئے اسی کو معبود قرار دیتے. اسی لیے بعد عارفین نے لکھا، بڑی عجیب بات لکھی، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تین قسم کے کلمات کہے، ستاروں کو دیکھا، اس کے بعد رب کا ذکر کر کے انکار کیا کہ ایسے رب نہیں ہو سکتے ہمارے جو غروب ہو جائے اور چلے جائے، چاند کے بعد میں، سورج کے بعد میں، ستارے، چاند، سورج، ان تینوں کی ربوبیت کا ذکر کیا قوم کو سمجھانے کے لیے کہ یہ میرا رب، جب وہ آیا تو فرمایا کہ یہ رب کیسے ہو سکتا ہے، میں سوچتی ربوبیت کا اور رب ہونے کا انکار کرتا ہوں. اس کا اثر یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے صاحبزادے ہیں یعقوب علیہ السلام، ان کے نور نظر لخت جگر ہے حضرت یوسف علیہ السلام. تو یہاں تین چیزوں کا انکار کیا تو اپنی پشت میں تیسرے نمبر پر بچہ یہ دیکھتا ہے کہ شمس و قمر، جس میں ظاہر بات ہے کہ سیاران آیا احد عشر کوکبا، تو چاند، سورج، ستارے مجھے سجدہ کر رہے ہیں، تو پر دادا نے ان سے سجدہ کرنے سے انکار کیا، ربوبیت کا انکار کیا، تو حق تعالیٰ نے پوتے بلکہ پر پوتے کو یہ بات دکھلائی کہ شمس و قمر نجوم سجدہ کر رہے ہیں. صاحب نور مان ان اشارات میں اس کا تذکرہ کیا اور نمن بات یاد ہے. تو میں ذکر کر رہا تھا کہ بنیادی چیز فکر و نگاہ کی درستگی اور اعتقاد کی پختگی ہے، اور ایمان میں یہی چیز ہوتی ہے. مجھے یاد آیا حضرت شاہ عبد العزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں ایک پنڈت آیا کرتا تھا، اس کا کام یہ تھا کہ آنے کے بعد کنواں غریب تھا، وہاں سے پانی لیتا، اس کو اچھالتا اور ڈنڈوت کرتا، سورج کی پرستش کرتا، پرارتھنا کرتا، پھر حضرت شاہ صاحب کے بعد آ کے بیٹھ جاتا. یہی معمول اس کا زندگی بھر رہا. حضرت شاہ عبد العزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ذکی ذہین تھے اور تربیت کا انداز حکیمانہ. ان کے حالات میں لکھا ہے کہ ایک آدمی آیا، اس نے کہا کہ حضرت یہ تصویر و فوٹو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو میں کیا کروں؟ تو بڑا عجیب جواب دیا،
لوگوں کا خیال ہے کہ اگر شاہ اسماعیل شہید دہلوی رحمۃ اللہ کے پاس وہ پہنچتا تو غضبناک ہو کے فرماتے کہ فارض اسے اس لیے کہ تصویر والا حضور صدار تھا. اور حضرت شاہ صاحب نے فرمایا, اس نے جب پوچھا کہ ایک فوٹو ہے یہ تصویر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, میں کیا کروں؟ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود سے فرماتے تھے اس کو حضرت دے دو. تو منشا ایسا ہے کہ جب پانی میں ڈالا جائے گا تو یقین وہ چیز ختم ہو جائے گی. تو حکیمانہ انداز وہ آتا تھا, بیٹھتا تھا اور اس کے بعد چلا جاتا. دن گزرتے رہے, ہوتے ہواتے, یہاں تک کہ حضرت شاہ عبد العزیز صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ یہ دنیا سے رخصت ہو گئی, انتقال ہو گئے. بہت بڑے شخص تھے یہ, سارا گھرانہ عجیب شاہ ولی اللہ کا تھا. ان کے چھوٹے بھائی کی کرامت مشہور تھی کہ جب تراویح پڑھاتے پہلے روز رات میں, پہلی رات میں حضرت شاہ عبد العزیز صاحب کسی خادم کو بھیجتے کہ اکبری مسجد میں جاؤ, وہاں جا کے دیکھو کہ چھوٹے بھائی جو ہے بھائی اکبر علی بھائی اکبر, انہوں نے تراویح میں قرآن کریم کتنا پڑھا. وہ آ کر بتاتا ہے کہ ایک پارہ پڑھا ہے تو فرماتے کہ چاند تیسواں ہوگا, اور اگر سوا پارہ جو ہے پڑھا ہے تراویح میں تو فرماتے کہ چاند جو ہے وہ انتیسواں ہوگا. اور یہ کرامت اتنی مشہور تھی شاہ عبد القادر صاحب کی کہ سارے دلی کے جتنے ملازم تھے, کپڑا لینے والے مزدور درزی اور موچی اور تمام کے تمام عید سے متعلق تیاری کے بعد میں کام دیتے تھے, تو اسی انداز سے شاہ صاحب کی تراویح کی بنیاد پر کہ پہلے روز اگر انہوں نے ایک پارہ پڑھا ہوتا تو سورت میں چاند ہے وہ تیسواں ہوتا, تیسروں سے پورے اور انتیس تو انتیس کی شکل ہوتی. یہی وہ شاہ عبد القادر صاحب ہیں کہ ان کے انتقال پر حضرت شاہ عبد العزیز صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بھی منکشف ہوا اور ان پر یہ بات کھلی کہ حق تعالیٰ نے بھائی عبد القادر کے اکرام اور اعزاز میں 24 گھنٹے کے لیے دلی کے قبرستان کے تمام مردوں سے آزاد موقوف کر دیا جو مومنین آزاد میں مبتلا تھے. اس درجے کے شخص تھے وہ. تو حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وہ پنڈت آتا اور بیٹھ جا رہے اور آ کر جو ہے وہ اپنا کام انجام دیتا, پہلے سے بیٹھتا. صاحب کا انتقال ہو گیا. اور مجھے ایک بات یہی بتانی ہے کہ بزرگوں کی صحبت رنگ لائے بغیر نہیں رہتی. بعض دفعہ موت کے وقت اس کا فائدہ دائر ہوتا ہے, بعض دفعہ 20-20 سال کے بعد فائدہ دائر ہوتا ہے. حضرت شاہ عبد العزیز صاحب کا انتقال ہو گیا, پھر شاہ اسحاق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مطلب نشین ہوئے, اور ان میں جو ہے وہ بھرپور و کامل ہے. بہت بڑے شخص ہیں یہ. حدیث کی صنعت بڑے بڑے محدثین کی ان تک پہنچتی ہے, پھر شاہ عبد العزیز صاحب کا, پھر شاہ الدا صاحب کے, اور آگے بھی سلسلہ. تو شاہ اسحاق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وہ پنڈت آتا اسی شان کے ساتھ جو شاہ عبد العزیز صاحب کے یہاں. ایک دن حاضر ہوا, اس نے آ کر یہ کہا کہ حضرت مجھے کلمہ پڑھا دو, میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں. حضرت شاہ صاحب نے فرمایا کہ غسل کر کے آؤ, اس کے بعد اس کو بہت اہتمام سے کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گیا. پھر شاہ اسحاق دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ پنڈت جی, تم اگر شاہ صاحب کے زمانے میں آتے تھے اور سورج کی پرستش کرتے تھے, اس کو معبود سمجھ رکھا تھا, میرے دور میں بھی آتے رہے, پھر اچانک یہ خیال کیسے آیا کہ کلمہ پڑھا تو میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں, اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہوں؟ تو پنڈت نے بڑے پتے کی بات, اس نے کہا کہ میں نے سوچا, غور کیا, وچار کیا, میں نے دیکھا کہ میں جہاں چاہتا ہوں چلے جاتا ہوں, جب چاہتا ہوں سوتا ہوں, جب چاہتا ہوں اٹھتا ہوں, جو چاہتا ہوں کھاتا ہوں, بیٹھتا ہوں, حرکت کرتا ہوں, لیٹتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے, کوئی اوپر کے بھگوان نے, پرمیشور نے مجھے اختیار دیا ایک حد تک, اور یہ سورج جس کی میں ڈنڈوت کرتا ہوں, پرارتھنا کرتا ہوں, پرستش عبادت کرتا ہوں, یہ سن اور سورج تو اتنا مقید اور پابند ہے کہ اس کو جس گھڑی نکلنا ہے اسی گھڑی وہ نکلے گا, جس گھڑی اس گھڑی غروب ہونا ہے غروب ہوگا. تو یہ تو مجھ سے بھی زیادہ پابند ہے. معلوم ہے کوئی بڑی ذات ہے جس نے اس کو پابند کر رکھا ہے. پشن سے تجریر مستقب دلہا دار کا تعدیر اور آفیزی رانی. تو میرے قلب میں ایمان آ گیا کہ جن ذات نے سورج کو پابند کیا, کیوں نہ میں اس کی فرما برداری کروں, اور ہو نہ ہو مطلب حق اسلام کا ہے, اس لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر مسلمان ہو گیا. تو دین ایمان بہت بڑی چیز ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ایمان کی حقیقت کو پیدا کرنے کی کوشش کی, اور بالکل اس کی ایسی مثال ہے جو میں اکثر دیا کرتا ہوں کہ کسی آدمی کے گھر کے سامنے جھاڑ ہو, بالکل سوکھ گیا ہو, پتیوں میں جان نہیں, ڈالی میں اس کی جان نہیں, تنے میں تناؤ نہیں, اور اس کی شاخوں میں بناؤ سنگار نہیں, کچھ ہی نہیں, بالکل مردہ ہو چکا ہو. اس درخت جھاڑ میں جان پیدا کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ بجائے ہر پتی پر پانی ڈالنے کے جڑ میں پانی ڈالا جائے. جب جڑوں میں پانی ڈالیں گے
تو جڑ کے بعد وہ پانی جو ہے وہ جھڑ میں پہنچے گا جس کو تنا کہتے ہیں, تنے سے تننے کے بعد پھر شاخیں بنے گی, پتیاں پھوٹے گی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت پر نگاہ ڈالی نبوت کے بعد تو دیکھا کہ یہ سوکھا ہوا درخت ہے. اعمال بھی چوپٹ, اخلاق بھی چوپٹ, افعال بھی چوپٹ, اقوال بھی چوپٹ, سب نظام مختل و خراب ہیں اور ایسی بگڑی ہوئی انسانیت کو سدھارنے کی ضرورت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا پہاڑ کی چوٹی پر اعلان, اور صفا پہاڑ منتخب کیا, کسی ہال کا انتخاب نہیں کیا, بنانا تو تھا ماحول مگر اس کے لیے کسی ہال کا انتخاب نہیں بلکہ صفا پہاڑ کی چوٹی اختیار. اس میں ادھر اشارہ ہے کہ دین کی دعوت کا کام ایسا ہے کہ دائی کے قدموں میں پہاڑوں کی سختی اور سلابت ہونی چاہیے, ورنہ متزلزل ہو جائے گا ہواؤں کے چلنے کی وجہ سے. تو پہاڑ کی استقامت اور ماؤنٹن کی استقامت اس کے اندر اگر موجود ہے یا ہل کی استقامت موجود ہے تب تو مسئلہ حل ہے, ورنہ جدھر کے جھونکے اور تھپیڑے آئے اس صورت میں پریشانی پیدا ہوگی, حیرانی اس سے لائق ہوگی. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے مزمل شریف میں فرمایا گیا, شب کی عبادت کا ذکر کیا, پھر فرما ان لک فی النہار سبحاً طویلا, آپ کے لیے دن میں بڑی مشغولی ہے, اور صبح کا لفظ ذکر کیا. اور ابھی جاننے والے حضرات سمجھتے ہیں کہ صبح کے اندر تیرنے کا مفہوم ہے, اور تیرنے کا تعلق دریا سے ہوتا ہے جس میں ہر طرف تھپیڑے اور تلاسم اور موجے ہیں, جس میں ادھر اشارہ ہے کہ دن میں تو آپ حالات کا شکار ہیں کہ مختلف قسم کے حالات آپ پر پیش آ رہے ہیں, جب سوئی بھلا آپ کو کیسے نصیب ہو سکے گی. لہٰذا اننا شعت الدیر ہی اشد وقوا, کہ شب خیری اور شب میں جو ہے اللہ کی طرف توجہ اور پورے دھیان کے ساتھ مشغول ہوں, اس کا حکم دیا ہے. تو حالات آتے ہیں گائے پر, صفا کا انتخاب ہے, اور لفظ صفا سے یہ بات بھی سمجھ میں آتی ہے, دنیا کے لیڈروں کے جتنے پلان ہوتے ہیں اور ان کی جتنی اسکیمیں ہوتی ہیں اور جتنی تجویزیں ہوتی ہیں, اس میں بعد میں عام طور پر کوئی گول مول بات نکلتی ہے, کوئی مقصد نکلتا ہے اپنا, کوئی مطلب اپنا نکلتا ہے. یہاں تو ابتدا میں جو بات صاف تھی, جتنی صاف تھی اسی اعتبار سے وہ آخر میں بھی صاف رہی. گویا دعوت میں صفائی کی طرف اشارہ ہے کہ کوئی ایک پیج کی بات نہیں ہے, کوئی ایسی شاید نہیں ہے کہ جس سے یہ واضح ہو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ قوم کو بنانا چاہتے ہوں. تو استقامت بھی نمایاں ہوئی, مضبوطی اور صفائی, اور پھر اس کے ساتھ ایک بات اور بھی ہے کہ پہاڑ کا انتخاب کیا جو بلند تھا, جس میں ادھر اشارہ ہے کہ دینی کام کرنے والوں کو اللہ نے بلندی عطا فرمائی. یہ الگ بات ہے کہ چمگادڑ سورج کو نہ دیکھ سکے, یہ الگ بات ہے کہ بالٹی کے اندر جو ہے سوراخ ہو اور اس پر چھلنی ہنسنے لگے. ایک واقعہ مشہور ہے, چھلنی تھی جس سے آٹا چھانتے ہیں کیڑے, وہ بالٹی کو دیکھ کے ہنس رہی, پوچھا کہ ہنسی کیا بنے, کہا تجھ میں ایک سوراخ ہے. تو بالٹی نے کہا کہ بے وقوف, عقل کی باردان, سہم کی مرتبان, مجھ میں تو ایک سوراخ ہے اور تو تو سوراخ سے اور شناخت سے عبارت ہے کہ ہزاروں سوراخ تجھ میں ہے. تو دین کے دعات میں کمزوری ہوتی ہے, مگر اعتراضات کرنے والے بہت سے ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی جامع سیدھا نہیں ہے, وہ جامع ہے کہ جس کا نہیں الٹا سیدھا, کوئی ٹھکانا نہیں ہوتا, مگر آدمی صرف اعتراض کرتا. تو پہاڑ کی بلندی سے یہ معلوم ہوا کہ دینی کام کرنے والوں کا مقام بلند, ان کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے وقار پر کسی عمل سے اثر نہ آئے اور اپنی دینی پوزیشن کو ضرور محفوظ رکھے, اس لیے کہ اس کا اثر بھی پڑتا ہے. منصب کے لحاظ کو اور گریڈ کے لحاظ کو آدمی رکھے مضبوط, تو صورت میں خیال کو خیال رکھے تو دعوت میں اور جان پیدا ہو جائے. تو نبی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند مقام اختیار کر, اور اس کے بعد سب سے پہلے جو بات کہی ان کے سامنے, تو سب کو جمع کرنے کے بعد اپنی حیثیت واضح کر, جس سے ایک بات یہ نکلی کہ دائی کی سیرت اور اس کا کردار اور کیریکٹر اگر مخدوش ہے اور خراب ہے, بگڑا ہوا ہے, رس ہے, تو ظاہر بات ہے کہ ایسی صورت میں لوگ اس کی دعوت سے متاثر نہیں ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم سے پوچھا کہ بتلائی, میں اگر تمہیں اس بات کی خبر دوں کہ پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے, ایک آرمی ہے جو تم پر فائٹ وغیرہ مارنی کرنا چاہتی ہے, تم سے فائٹ کرنا چاہتی ہے, جنگ کرنا چاہتی ہے, تو کیا تم اس کی تصدیق کرو گے؟ سب نے کہا کہ بلا آلو رات فرینڈ کیوں نہیں, ماں جب اللہ ماں جب رب نہ آلے گا کبھی, بات خدا کی قسم آپ کے کبھی جھوٹ کا تجربہ ہی نہیں کیا. تو اپنی حیثیت واضح کر دی, پہاڑ کا انتخاب کیا, اور پھر اس کے ساتھ قریبی لوگوں کو بلایا.
جس سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ دعوت کے بعد میں تدریج کو ملحوظ رکھا گیا ہے، دھیمے دھیمے رفتہ رفتہ ہوتے ہوتے. بعض دفعہ آدمی پہ جذبہ ہوتا ہے جو سارے عالم کو جو اطلاع کرنے کے در پہ ہو جاتا ہے، اور طلب الکل فوت الکل کہ سب کو طلب کرنا، سب کو فوت کر دینا ہے، تو تدریج ہو دھیرے دھیرے. بلکہ دعوت کی ابتدا حقیقت اپنی ذات سے ہونا چاہیے. قرآن کریم میں فرمایا قوم انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو نار سے بچاؤ، جہنم سے بچاؤ. تو سب سے پہلا مخاطب داعی کا اس کا اپنا نفس ہے. اگر وہ اپنے نفس کو دعوت نہیں دیتا ہے تو یہ ایسا ہو گیا جیسے کسی شخص کے کرتے میں سانپ بچھو گھسے ہوئے ہوں اور وہ دوسرے کے چہرے سے مکھیاں جھڑکتا ہٹاتا اور جھاڑتا ہو، تو ظاہر بات ہے کہ عظیم ضرر تو اس کے اندر ہو گیا کہ ہر حال میں پڑا ہوا. اسی لیے حضرت شیخ العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ فضائل تبلیغ میں بار بار اس پر تنبیہ فرمائیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دعوت کے کام میں لگ کر اپنی ذات سے غفلت ہو جائے اور اپنے لیے آج یہ سمجھ لے کہ گویا میں مزہ مجایا ہوں، وہ بعض دفعہ غلط فہمی ہو بھی جائے. تو بہرحال کہنے کا منشا یہ ہے کہ بنیادی چیز ایمان ہے، اساسی چیز، اور ایمان کی حفاظت فطری چیز ہے. 24 گھنٹے آپ کے ساتھ ایمان، دیکھیں آدمی جاگتا ہے تب بھی مومن ہے اور سوتا ہے تب بھی مومن ہے، تھوڑی نہ سونے کے بعد کافر ہو جاتا ہے. اگر سونے کے بعد کافر ہو جائے تو اس کے ہوم منسٹر رخصت ہو جائیں گے، مفتیوں کے پاس دوڑنا پڑے گا. وہ جاگتا تھا تب بھی ہسبینڈ تھا، اور سونے کے بعد اٹھایا تب بھی ہسبینڈ ہے، چاہے اسمان و گمان اس کا جو بھی ہو اپنے بارے میں. تو ایمان ہر وقت اس کے ساتھ، توحید ہر وقت ساتھ. اور میں اس کے پرسار سے سمجھاتا ہوں، دیکھیے آپ مثلاً دکان کرتے ہوں، آپ جب شام کے وقت اپنی دکان بند کرتے ہیں تو مختلف سامانوں کو سمیٹتے ہیں، لپیٹتے ہیں، اور چھوٹی صندوق ہے بڑی میں اور پھیلی ہوئی ایک جگہ، اس طرح سے سارا نظام مرتب کرنے کے بعد دروازے لگا دیتے ہیں. اور دروازے لگانے کے بعد تالا لگا دیا جاتا ہے، اور تالا لگانے کے بعد لاک کرنے کے بعد چابی آپ اپنے جیب میں رکھتے ہیں. ظاہر بات ہے کہ 24 گھنٹے آپ دکان لے کے نہیں پھر سکتے. وہ چابی آپ کے پاس ہے کنجی، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ ساری دکان گویا میرے پاس ہے. تو جتنے اعمال کی دکانیں ہیں اور اخلاق اور افعال کی دکانیں ہیں، ان دکانوں کا سارا ساز و سامان، ان تمام کی کنجی توحید و ایمان ہے. 24 گھنٹے آدمی کے پاس موجود ہے، اس لیے چابی کا پاس آ جانا جس کی حقیقت کرتے ہیں ساری دکان آ گئی. اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے سے پہلے نہ آسی دے پب، جبکہ اس کے ہوش ہوار ٹھکانے ہیں. ساری زندگی کا کافر ہو، یہود ہو، مجوس ہو، اور کوئی دوسرا ہو نالائق قسم کا، مگر اس وقت تو وہ ایمان لے آئے. تو چاہے نماز ایک دفعہ نہ پڑھی ہو، روزہ ایک نہ رکھا ہو، حج ایک نہ کیا ہو، عمرہ ایک نہ کیا ہو، قرآن کریم کی ایک آیت کی تلاوت نہ کی ہو، مگر عقیدہ ہے سنت و جماعت کا یہ ہے کہ وہ داخل جنت ہوگا، اس لیے کہ اس کے بعد جنت کی کنجی آ گئی، اس کے بعد بستا آ گیا، اسے عمل کا موقع نہیں مل سکا، مگر یہ کہ مزار اسی پر رکھا گیا. یحیٰ بن معاذ راضی نے حق تعالیٰ سے اپنی مناجات میں یہ عرض کیا کہ رب العالمین، 70 سال کا کافر اگر اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے تو آپ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو جو 70 سال تک لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے، اس سے بھلا آپ محروم فرما دیں گے؟ آپ کی ذات سے یہ توقع ہے کہ اس کا بیڑا انشاءاللہ ضرور پار ہوگا جس نے ساری زندگی اس قدم کو پڑھا ہے. تو کہنے کا منشا یہ ہے ایمان بنیادی چیز، اساسی چیز، فاؤنڈیشن وہی ہے. اور اس دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں پہلی چیز کلمہ نماز، اندر ایمان کی حقیقت اور باہر اسی حقیقت کی ترجمانی. ابھی میں زامبیا سے لندن آ رہا تھا تو یار میں زمبابوے کے 3 آدمی تھے، اس میں ایک صاحب نوساری کے تھے، ایک صاحب بارڈولی کے تھے، ایک صاحب ہندو تھے. ایک آدمی اس سے مجھ سے کہنے لگا کہ بولی صاحب یہ بتاؤ آپ کس کو مانتے ہیں، کون سے پرمیشور کو مانتے ہیں، فلاں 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 فلاں. میں نے کہا بس وہ ایک ہے جو اصل ہے، وہی ایک ہے، اسی کو میں مانتا. وہ کہنے لگا کہ بات تو ٹھیک ہے آپ کی، مگر آپ کس راستے کو مانتے ہیں، مسجد یا مندر؟ میں نے کہا مسجد والا راستہ. انہوں نے کہا کہ دیکھو، مجھ سے کہنے لگا دیکھو اصل بات یہ ہے کہ جو چیز ہو دل میں ہونا چاہیے بس، مسجد مندر کوئی ضروری چیز نہیں. میں اس بات کو مانتا ہوں. سبحان اللہ، بری اپنے دارے سے بایت گریس کی اپنے پر جتنا رویا جائے کم. میں نے کہا آپ کو بھوک لگی ہو اور بھوک کا تعلق اندر سے ہے تو آپ اسی کے قاعدے باہر کھانے کو جو ہے ماننا آپ کا ٹھیک نہیں ہونا چاہیے. پیاس لگی ہو تو باہر کے پانی پینے کی عمل کی ضرورت نہیں، اندر اصل پیاس ہونا چاہیے. امام توقان کا غلبہ ہو آپ سب سے حمد کا، تو اس صورت کے اندر آپ کو جو ہے کسی ہوم منسٹر کی ضرورت نہیں ہونا چاہیے.
آپ کو اپنی اولاد سے محبت ہے وہ اندر کافی ہے، باہر لاڑ پیار ضروریات کا خیال کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اس طرح سے کچھ مثالیں تھی تو میں نے بات خاموش ہو گیا۔ دوبارہ کہنے کا منشا یہ ہے کہ دین کی سمجھ اور فہم شرک کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ مشرک بیچارہ اخلاق ہمارا اس سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں تھا، مشرک سے بڑا نادان کوئی نہیں، چاہے وہ دنیا کے اعتبار سے بہت بڑا عقل مند ہو، مگر ماں بیوقوف ہے۔ اس لیے کہ موٹی سی بات ہے کہ آدمی دکان پر جائے اور دکان پہ جانے کے بعد وہ دیکھتا ہے مختلف چیزیں رکھی ہوئی ہے، دال بھی ہے، پیاز بھی ہے، آلو بھی ہے، ٹماٹر بھی ہے، سوس بھی ہے، افسوس بھی ہے، ساری چیزیں رکھی ہوئی ہے، اس میں تمام چیزیں موجود ہیں۔ اب موٹی سی بات ہے کہ جس کی دکان ہے اس کے ساتھ معاملہ ٹھیک کر لے آدمی، سب چیزوں پر ہاتھ ڈالے، اور اگر اس نے مالی کی دکان سے بات نہیں کی، سودا نہیں طے کیا، دام نہیں طے کیے، اس سے خرید و رضامندی ظاہر نہیں کی، اور اس نے دال تھیلی میں ڈال دیے، آلو تھیلی میں ڈال دیے، ٹماٹر ڈال دیے، ہلدی جلدی جلدی ڈال دی اس نے، اب وہ تھیلی میں ڈال کر لاتا ہے، خوش ہے، استعمال کر رہا ہے، مگر مجرم، وہ تھیلی جس ہتیلی میں ہے وہ ہتیلی کاٹ دیے جانے کی مستحق ہے، اس لیے کہ وہ مجرم ہے، اس نے صاحب دکان کے ساتھ معاملہ ٹھیک نہیں کیا، اور وہ کتنا ہی مان لیا ہے مگر اس کے قرض میں بے قراری ہو، بے چینی ہو۔ جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ کسی آدمی کے پاس ٹکٹ موجود ہے، ٹرین میں سفر کر رہا ہے، ٹکٹ نہیں ہے، اگر ٹکٹ نہیں ہے تو فرسٹ کلاس میں بیٹھا ہے اوپر موٹے گدے پر، اور جہاں اس نے دیکھا کہ کوئی کالا کپڑا پہن کر آیا ہے، اندر کرتا اوپر پاجامہ، تو اس کی کیفیت در در شروع ہو جائے گی۔ تو ٹکٹ ہے مگر امن و امان نہیں، پھر بیت الخلاء میں پہنچنے اور ٹوائلٹ روم میں جانے کے بعد اس کو سکون نصیب ہوگا کہ وہاں سے نکلنے نہیں چاہے، سمجھے گا کہ آپ ہی اسی مقام پر۔ تو ٹکٹ کا ہونے کی وجہ سے جو امن و سلامتی کا ٹکٹ ہے وہ ٹرین کی اعلیٰ کنڈیشن پوزیشن میں ہے، اس کے باوجود اس کو اطمینان نصیب نہیں، اور اگر ٹکٹ آپ نے لیا ہے تو دروازے پہ لٹکنا پڑے، اور پھر ایک ٹی ٹی نہیں پولیس پارٹی پوری آ جائے چیکنگ کرنے کے لیے، وہ دروازے پہ لٹکا ہوا ہے تب بھی اسے اطمینان، اس لیے کہ اس کے پاس ٹکٹ موجود ہے۔ بنیادی اور اساسی چیز وہی ہے جس سے سکون اور اطمینان وابستہ ہے۔ تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اطمینان کلی جو ہے وہ ایمان سے وابستہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کے بنانے کی فکر و محنت فرمائی، تو اندر ایک کیفیت ہے ایمان کی، اور نماز اسی کیفیت کی ترجمانی ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے۔ اسی لیے آپ دیکھ لیجیے لا الہ، کوئی معبود نہیں، لا کے معنی نہیں کہ نفی کے ہیں، انکار کے، تو ایمان کی ابتدا لا سے ہے، اور اگر آپ غور کریں تو نماز سے پہلے وضو ہے، اور وضو کی ابتدا ہاتھ دھونے سے ہوئے، جس میں ادھر اشارہ ہے کہ ساری کائنات کو نہیں مانتا میں سب سے ہاتھ دھو رہا ہوں، بلکہ روزانہ پانچ وقت ہاتھ دھلوائے جاتے ہیں، اس سے اختیار ہے کہ اپنے اختیار سے ہاتھ دھونے کی مشق کرو دنیا سے، اس لیے وضو کی ابتدا ہاتھ دھونے سے، تاکہ بغیر اختیار کے جب دنیا سے ہاتھ دھونے کا وقت آئے تو آسان ہو جائے۔ تو بار بار مشق ہے کہ دنیا سے ہاتھ دھو رہا ہوں، ہم سمجھتے ہیں خالی پانی ہاتھ کے باہر ہے، مجھے نہیں، دنیا سے تعلق کو ختم کرنا، اور نماز کی ابتدا میں ہاتھ اٹھانا ہے، تو ہاتھ کا دھونا، ہاتھ کا اٹھانا، اس سے برات کا ظاہر کرنا، وہ ایمان کی ترجمانی کی کیفیت ہے کہ ایمان کا حاصل ہے پورے طور پر خدا کا ہو جانا، مصلی بھی پورے طور پر، زبان سے، گمان سے، زمان سے، مکان سے، جس جگہ ہو، پاک ہو، وقت اس کے لیے مناسب ہو، ہاتھ بندھے ہوئے، نگاہیں جمی ہوئی، زبان جو ہے حرکت میں، پیر تھمے ہوئے، التفات نظر نہیں، خشوع موجود، نیت موجود، اخلاص موجود، کپڑے پاک تو کپڑوں سے، بدن سے، باہر سے، اندر سے، خالق سے، خالق سے، ظاہر سے، باطن سے، اقوال سے، افعال سے، ہر اعتبار سے بنا ہوا ہے۔ وہ یہ نمازی کی ایک صورت ایسی ہے کہ وہ رب اکرم کی رحمتوں کو کھینچنے کی شکل اختیار کی۔ دیکھو آپ کے گھر کے سامنے ایک آدمی آ جائے اور مشتندہ ہو، بہت تگڑا، مضبوط، جیسے آج کل بہت سے مانگنے والے تو داداگیری کرنے آتے ہیں، بہت جو ہے داداگیری کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جلا دیں گے گھر، وہ فنا کر دیں گے، اور یہ کر دیں گے، اور وہ کر دیں گے۔ تو غرض یہ کہ ایک شخص بہت مضبوط آپ کے گھر کے سامنے آئے، آپ سوچتے ہیں یہ تگڑا ہے، مضبوط ہے، اس کو کیا دیا جائے، اور کوئی مانگنے والا ایسا ہو کہ آنکھیں بھی اندھی ہو، زبان ٹھیک چلتی نہ ہو، ہاتھ اس کے جو ہے رونجے ہوں، پیر اس کے رگڑے ہوں، بدن میں اس کے راشا ہو، حیض اس کی شکستہ ہو، حالت اس کی خستہ ہو، کمر اس کی خمیدہ ہو، اور آنکھیں اس کی جو ہے وہ دمیدہ ہو، تو غرض ہے کہ ایسی کیفیت ہو اس کی کہ بالکل ہر اعتبار سے ناکارا معلوم، کتنا ہی پاسی اور قلب ہو، سخت دل ہو، کنجوس، مکھی چوس ہو، تب بھی کچھ دینے کو جیتا ہے، مصلی خدا کے سامنے کھڑا ہے، دنیا سے ہاتھ اٹھائے، پہلے تو ہاتھ دھوئے ہو اس پر، خدا کے سامنے کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھائے،
اور یہ اشارہ ہے کہ گناہوں گناہوں کے دریا میں غرق تھا، میں ہاتھ اٹھا رہا ہوں آپ ہی میرے لیے سہارا. تو مجھے یاد آیا عالمگیر رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے کا واقعہ بڑا جی، عالمگیر رحمتہ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک شخص تھا، کوئی نواب یا بادشاہ وہ کسی مقام پر انتقال کر رہے، اس کا چھوٹا بچہ تھا، وزیر چاہتا تھا کہ بچے کو بادشاہ کی جگہ بٹھایا، اور دوسرے لوگ چاہتے تھے کہ نہیں کوئی اور بیٹھ جائے. تو وزیر نے کہا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، ان میں اختلاف ہوا. پھر یہ طے پایا کہ عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جا کر مشورہ کریں کہ اس بچے کو بادشاہ کے تخت پر بٹھائیں. اس زمانے میں اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ دلی میں تشریف فرما تھے. وہ آدمی لے کر پہنچا وزیر بچے کو، بادشاہ کے بچے کو، مشورے کی غرض سے اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس. راستے میں یہ سمجھا کرتا کیونکہ وہ اس کے فیور میں تھا، بچے کی چاہتا تھا کہ یہ تخت پر بیٹھے. بچے سے کہا دیکھو بادشاہ سلامت، تم سے اگر یہ پوچھے تو اس کا یہ جواب دینا، وہ پوچھے تو اس کا وہ جواب دینا، یہ سوال کرے تو یہ جواب. جب سمجھاتے سمجھاتے دلی کا کوڈ فصیل آئی ہے دیوار، تو بچے نے کہا کہ آپ نے جتنے سوالات کے جوابات سکھلائے، اگر اورنگزیب عالمگیر بادشاہ اس کے علاوہ کوئی سوال کر لے تو کیا جواب دوں. وزیر بھی بڑا ہوشیار تھا، بھارت وزیر تھا، اس نے کہا کہ جتنے یہ سوال تمہارے ذہن میں ڈالا وہی جواب دے دے گا. انٹرویو شرما پہنچے تو عالمگیر حوض میں پیر ڈالے ہوئے بیٹھے. انہوں نے جا کے صورت حال بیان کی وزیر نے، بادشاہ نے کہا کہ اچھا بچے کی آزمائش کروں. بچے کو بلایا، پکڑا، پکڑنے کے بعد اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کے کہا تجھے ڈبا دوں. بچے نے جواب نہیں دیا بلکہ ہنسا. تو بادشاہ نے بچے کو ادھر کر دیا، نکال دیا. فوج میں تھا کہ ضائع ہوگا کہ نہیں. بچے سے پوچھا کہ تم نے کوئی جواب بھی نہیں دیا اور ہنسے. وہ جواب جو بچے نے دیا سبحان اللہ، وہ لوہے قلب پر تارے نظر سے لکھنے کے لائق جواب ہے. چاندی کی تختی پہ آبے در سے نہیں، بلکہ لوہے قلب پر تارے نظر سے لکھنے کے لائق جواب ہے. بچے نے کہا کہ حضور جہاں پناہ، آپ اتنے بڑے بادشاہ ہیں، اتنے بڑے بادشاہ ہیں کہ اگر کسی کا ایک ہاتھ پکڑ لے تو وہ ڈوب نہیں سکتا. آپ نے تو میرے دونوں ہاتھ پکڑ رکھے تھے، میں کیسے ڈوب سکتا ہوں. تو جب دونوں ہاتھ مسلی نے اٹھائے اور حق تعالیٰ کی رحمت اس کی دستگیری کرے گی تو وہ کیسے ڈوب سکتا ہے؟ ڈوبنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو رب اکرم کی طرف سے عنایتیں شروع ہو جاتی ابتدائی صلاح سے. تو نماز میں بالکل بندن کے ساتھ اور جکڑ کر اور ایک خاص کیفیت سے اپنے آپ کو پیش کرتا ہے حق تعالیٰ کی رحمت پر بھیجنے کی. اور جتنی باہر کی حالتیں سب جمع کر دی اللہ تعالیٰ نے اس میں. کوئی اب باہر کھڑا ہے تو قیام اس میں، جھکا ہے تو وہ اس میں، رکو ہے تو وہ اس میں، سجدہ ہے تو وہ اس میں، ساکن ہے تو وہ اس میں، اور حرکت ہے تو وہ اس میں، پوچھنی اس کی کیفیت ہے وہ سب اس میں. تو گویا اندر جو یقین کی دولت ہے، ایمان کی دولت، اس یقین کو بنانے کے لیے نماز والا عمل دیا گیا. اسی لیے قرآن کریم نے نماز کو ایمان سے تعبیر کیا، ایمان کا لفظ تھا. فرمایا وما کان اللہ یضیع ایمانکم، اللہ تمہاری نمازوں کو ضائع نہیں کریں گے. مراد یا ایمان سے نماز. تو قرآن کریم نماز کو ایمان کا لفظ کہہ رہا ہے، اسے تعبیر کر. اور حدیث پاک میں نماز کے ترک کو کفر سے تعبیر کیا، من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر. تو نماز کا چھوڑنا یہ کفر، اور نماز کا اختیار کرنا یہ ایمان. کفر ایمان کے درمیان حد فاصل. تو ایمان بنیادی چیز ہے. سب سے پہلے قلب کا یقین اندر ہونا چاہیے. آج اس وقت انسانیت جو ہے وہ اسی یقین سے محروم ہونے کی وجہ سے پریشان. حضرت حاجی امداد اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے ایک آدمی نے کہا کہ حضرت ایک شخص نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تمہیں حج کے لیے بھیجوں گا، اب وہ انکار کرتا ہے. سنتے خفا ہو کے فرمایا شرک کی باتیں مت کرو. مطلب سمجھ میں آئے؟ بولا اس آدمی سے کیا ہو سکتا ہے، اس کا دل تو حق تعالیٰ کے اختیار میں. اسی لیے بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کسی سے تکلیف پہنچے یا خوشی پہنچے تو تکلیف و خوشی کی ساری دور اس کی جو سرے اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں. لہذا مخلوق سے جس نے نظر ہٹائی وہ عافیت میں، اور جس نے مخلوق پر نظر جما دی وہ پریشانی کا شکار، وہی پریشانی کا شکار. اسی لیے ابو عثمان حجر ایک بزرگ ہیں، تشریف لے جا رہے تھے، کسی نے اوپر سے رار ڈالی. تو مریدین خفا ہوئے، کہا کہ حضرت اجازت ہو تو جا کے خبر لے لوں، پٹائی کرتے. فرمایا کہ ہم اپنے گناہوں کی وجہ سے اس کے مستحق تھے کہ رات کے بجائے آگ پر کھائی جائے. یہ اس کا کرم ہے کہ رات پر اکتفا ہوا، اتنے پر گیا خراب نہیں ہے. تو جس کی نظر اس پہ جم گئی بہت اطمینان. اسی لیے شعر یاد آیا، بڑا اچھا، بہت سادہ، بہت چھوٹا سا شعر، مگر اتنا جاندار شعر ہے کہ اگر اللہ نے سمجھ سے کچھ حصہ دیا تو جھوم جائے. شاعر کہتا ہے توحید کے ترجمانی. آدمی کہتا ہے یہ میرا بیٹا ہے، یہ میری ماں ہے، یہ میری دکان ہے، یہ میرا بیمبلنس ہے، یہ میری کار ہے، میرا کنڈیشن، یہ میری پوزیشن، یہ میرے فرینڈ، میرے ساتھی،
ہر چیز جو مختلف قسم کی جس پہ اعتماد. تو شاعر کہتا ہے جو نظر آتے ہیں وہ نہیں اپنے, نہ سادہ جو نظر آتے ہیں وہ نہیں اپنے, اور جو ہے اپنا وہ نظر نہیں آتا. جو ہے اپنا وہ نظر نہیں آتا اس لیے کہ وہی حقیقت اپنے جو آنکھوں سے دکھائی دی. جو نظر آتے ہیں وہ نہیں اپنے. ہم سمجھتے ہیں یہ بیٹا, یہ فلاں, یہ بیوی, ساری پریشانی دنیا کی چکر کی وجہ سے. اسی لیے جنہوں نے ایک غم اپنا لیا ان کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں. www.atabligh.com the revival of iman. اور حدیث قدسی انا مالک الملوک, میں سلاطین کا جو ہے مالک ہوں, وہ ملک القلوب اور دلوں کی دنیا کی بادشاہت مجھے حاصل ہے, من بادشاہ. اسی لیے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے حالات میں ایک مرتبہ رات کے وقت وظیفہ پڑھنے کے لیے بیٹھے تو وظیفے میں جی نہیں لگا, سونے کے ارادے سے لیٹ گئے تو نیند نہیں آئی. تو وظیفہ پڑھے جاتا ہے سوئے جاتا ہے, پریشان ہو کے باہر نکلے تو نالی کے قریب ایک آدمی کمبل اوڑھے ہوئے لیٹا تھا. انہوں نے کہا السلام علیکم حضرت جنید. اس نے کہا وعلیکم السلام یا جنید. جنید فرماتے ہیں کہ تمہیں میرا نام کس نے بتلایا؟ تو اجنبی آدمی معلوم ہوتے ہیں. کہا اس ذات نے بتلایا جس نے رات کے وقت گھر سے بے چین کر کے آپ کو باہر نکالا. کیا بات, حصہ کیا تمہارا؟ کہا کہ میرا نفس مجھ سے مقابلہ کر رہا ہے, بحث کر رہا ہے, اور ایک معاملے میں جو ہے وہ چاہتا ہے فیصلہ کرنا, اور یہ کہتا ہے کہ جب تک جنید کی زبان سے میں نہیں سن لوں گا اس وقت تک اطمینان نہیں ہوگا. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ. تو میں نے مقدم القلوب سے دعا کی کہ وہ ذات دلوں کی تاری جس کے دست قدرت میں ہے حضرت جنید کے قلب کو بے چین کر دے تاکہ وہ آئے اور اسے جواب دے دیا جائے. اسی ذات نے مجھے آپ کا نام بھی بتلایا. پھر حضرت جنید تشریف لایا, کہا کیا معاملہ؟ تو اس نے پوچھا کہ سوال یہ متا تفسیر و داو نفس دوا, کہ نفس کی بیماری اور اس کا روگ اس کی دوا کب بنے گی, یعنی بیماری خود دوا کب بنے گی؟ متا تفسیر و داو نفس دوا. حضرت جنید نے فرمایا اذا خالفت النفس ہوا, کہ نفس اپنی خواہشات کی جب مخالفت کرے گا تو جو روگ ہے وہی اس کے لیے شفا بن جائے گی اور دوا بن جائے گی. کہ جو چیزیں مجھے جیسے شہوت ہے اس پہ کنٹرول کیا تو وہی ترقی کا باعث بن جائے گی, خواہشات ہے اس کو روکا تو وہی اس کی ترقی کا باعث بن جائے گی. تو دلوں کی تعبی حضرت حق کے اختیار میں ہے. اس لیے سارے کائنات میں الجھنے والے جو انسان ہیں اپنے ضعف یقین کی وجہ سے پریشانی کا سامان اختیار کیے. آپ دیکھتے ہیں لیڈر ہوتے ہیں ملکوں کے, یہ بڑی پوزیشن, یہ بادشاہ ہوتے ہیں, پھر اسے ہوتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں مزے میں یہ باڈی گارڈ ہے اور یہ ساری چیزیں, آپ کو کیا پتا کہ ان کے قلب کو روح کو کتنی پریشانی. حکیم اختر صاحب آئے تو ہم نے ایک بات سنائی بڑی اچھی, کہنے لگے میرے ایک دوست کہتے تھے کہ میں نے جب صدر ایوب کا مزار دیکھا تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. یہ وہ آدمی تھا جب مجھے اس نے بلایا تو میں نے اس کی شان شوکت دیکھی. دلی کی کراچی کی سڑکیں اس کے لیے خالی ہو جاتی, 21-21 توپوں سے سلامی دی جاتی. وہ بڑی شان شوکت تھی, بڑے بہت بڑا مشہور فیلڈ مارشل تھا, اور آج اس کی مزار کی کیفیت کی کوئی بھگتان نہ آئے. مگر ڈاکٹر تھانوی رحمۃ اللہ علیہ میرا داتا تشریف لے گئے تو وہاں مراقب ہوئے, فرمایا کہ یہ اتنے بڑے بزرگ ہیں صاحب کشمیر محجوب کہ ان کے مزار پہ لاکھوں ملائکہ دیکھے میں نے سب بندہ, اور اسی سفر میں حضرت نے دیکھا کہ میں نے قبور کو دیکھا ہے, قبور کو نظر کشمیر سے تو سلاطین کو اور بادشاہوں کو مسکینوں کی شکل میں دیکھا, اور اللہ سے تعلق رکھنے والے گودری نشین مساکین کو سلاطین کی شکل میں دیکھا. تو واقعہ یہی ہے کہ اس عالم میں جتنے جھمیلے ہیں کچھ بھی نہیں, آج اسی کی عظمت کی وجہ سے ساری پریشانی, میری پوزیشن, میری حیثیت, میرا پیسہ, میرے وہ نام جو ہے اور وہ آن جو ہے جس نے سارے ڈکے ڈبو رکھے. اگر ایمان انسان اختیار کر لے اور اس کی حقیقت اپنے اندر لے آئے تو سارے مسئلے آسان ہو جائے. آگے اور بہت مضامین وقت کم ہے, اللہ پاک ہمیں ایمان حقیقی نصیب فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت التواب, وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.